کرکٹ صاحب لیوریج ماسک میں تشریف لائے تو ہم نے ان سے ان کے متعلق پوچھا, تو چاچا جی آپ ذرا اپنے بارے میں تھوڑا سا تعارف کرائیں. جی بسم اللہ, سنا تو بہت دفعہ ہے لیکن چلیں. نہیں کوئی نہیں, بسم اللہ الرحمن الرحیم. میں ماشاء اللہ میرا تعلق جو ہے وہ شہر اقبال حضرت علامہ اقبال رحمۃ اللہ علیہ کے شہر سے ہے, اور آج میں نے یہ جو لباس پہنا ہوا ہے یہ میں سب سے بڑے فخر سے کہتا ہوں, یہ جب ہی روضہ رسول پہ میری حاضری ہوئی ماشاء اللہ, یہ میں نے جو ہے نا پھر گنبد رسول دیکھ کے جو ہے نا تو میں دو دو گھنٹے وہ دیکھتا رہتا تھا گنبد خضرا کو. سبحان اللہ, میرے ساتھی کہتے تھے چاچا جی نفل پڑھ لو, میں کہا نفل زندگی میں پڑھتے رہیں گے, یہ پتہ نہیں موقع ملے یا نہ ملے. تو آج میں سمجھتا ہوں یہ جو بھی مجھے عزت دنیا میں ایک منفرد ملی ہوئی ہے, یہ اللہ کی رحمت کے بعد نبی صلی اللہ علیہ وسلم کے گنبد خضرا کی نسبت سے اور پاکستانی پرچم کی وجہ سے ملی ہوئی ہے. اور میں کوشش کرتا ہوں کہ گنبد خضرا کی اور پاکستان کے پرچم کی عزت کی لاج رکھوں اور اچھی طرح. باقی ایک میری نسبت جو ہے بیرا شریف سے بھی ہے, صحابہ اکرام سے جو ہے نا میری بڑی نسبت رہی ہے, جتنے بھی ہمارے سب کے خاص طور پہ اہل سنت و جماعت کے جتنے بھی ہمارے بڑے بڑے علماء اکرام ہیں, پیر کرم شاہ صاحب کی میں صحبتوں میں بیٹھا ہوا ہوں, سید قاسمی صاحب ملتان والے, شاہ میں نورانی صاحب اور دوسرے بھی جو ہے نا. تو آج کل ہمارے سیالکوٹ کے درویش اہل سنت ہیں حافظ صابر علی صابر صاحب, بادشاہی مسجد کے بعد سب سے بڑا جمعہ کا اجتماع ان کے گاؤں میں ہوتا ہے بال والا میں. تو یہ مجھے بڑی خوشی ہے کہ میں انشاءاللہ میں مسکین آدمی ہوں لیکن مجھے یہ فخر ہے کہ انگلینڈ والے کہتے ہیں کہ یہاں سب جو ہے نا لوگ پاکستانی کاروبار کے لیے آتے ہیں, نوکری کے شہر کے لیے آتے ہیں, لیکن میں انشاءاللہ یہ گنبد خضرا کی نظر تو مجھے لوگ کہتے ہیں کہ صرف چاچا کرکٹ پاکستان کے لیے آتا ہے, اور میں کہتا ہوں میں پاکستان کے لیے بھی آتا ہوں, اہل پاکستان کے لیے بھی آتا ہوں, اور گنبد خضرا کی نسبت کی نمائندگی کرنے کے لیے بھی آتا ہوں. چاچا جی ہم سوری آپ کی بات کاٹ رہا ہوں, میں آپ کو یہ دعوت دیتا ہوں کہ کل آپ ماشاء اللہ جمعہ ادھر لیوریج ماسک کمیٹی کی جانب سے آپ ادھر تشریف لائیں اور جمعہ ہمارے ساتھ پڑھیں اور اپنا جو آپ کو کلام سنانا چاہیں تو اس کے لیے بھی ہم آپ کو جو ہے. جی میں بالکل جو ہے نا میں کوئی پروفیشنل نعت خوان نہیں ہوں, لیکن میں جہاں بھی جاتا ہوں پاکستان میں بھی ٹیلی ویژن میں بھی اور بڑے بڑے لوگ جو میں محفل میلاد میں مجھے بلاتے رہتے ہیں, تو میں انشاءاللہ ابھی پورے انگلینڈ میں جو ہے گلاسکو میں اور مانچسٹر میں ہے جی, اور سب جگہ بھی سلاؤ بھی میں نے جمعے کی نماز میں جو ہے نا نبی صلی اللہ علیہ وسلم کی نعت پڑھی تھی, انشاءاللہ کل بھی میں اللہ کے فضل و کرم سے حاضری. ایک شعر ذرا تو خاتمے پر ذرا تھوڑا اختتامی کوئی شعر سنا دیں. جی میں ایک ربائی پیش کر رہا ہوں اور اردو کی نعت کا ایک شعر کہوں گا. جی یہ ایک ہی بس. تاہا دیاں شانہ والا نبی, واہ واہ سبحان اللہ سبحان اللہ, بے مثل نبی بے مثال نبی, سبحان اللہ بے شک بے شک. جاؤ ساری دنیا دیکھ لو کتے نہیں لبنا ایسا لجپال نبی. سبحان اللہ ماشاء اللہ جی ماشاء اللہ, تیاری کر کے میں کوشش کروں گا. بہت بہت شکریہ علامہ صاحب, دعا کریں ذرا اللہ تعالیٰ مسلم. یا اللہ انہوں نے پاکستان کی میں نمائندگی کی اور آقا جی صلی اللہ علیہ وسلم سے ان کی جو والہانہ محبت اور عقیدت ان کے ظاہر و باطن سے نظر آتی ہے, یا اللہ تعالیٰ اجر عطا فرمائے, اور یا اللہ تو مولا انہیں آقا جی صلی اللہ علیہ وسلم کے دین کا سفیر بنا, یا اللہ جہاں جائیں عزت سے نوازے جائیں, یا اللہ تو مولا جس طرح یہ اپنے ملک کی اور وطن کی نیک نامی چاہتے ہیں اسی طرح ہر محب وطن کو یا اللہ اس ایسا ہی ذوق عطا فرمائے, اور جو دہشت گردی کر رہے ہیں جو خون خرابہ کر رہے ہیں ملک کو تباہ و برباد کر رہے ہیں یا اللہ عزت امن خاک میں ملا رہے ہیں ان کے شر سے مسلمانوں کو آمین آمین. جمعہ ہے یا اللہ ہماری اس دعا کو قبول و اور یا اللہ ان کی عمر میں برکتیں عطا فرمائے. آمین آمین. صلی اللہ تعالی.